अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और आप भी जाग रहे होंगे। सारी रात आप जागेंगे क्योंकि पाकिस्तान में जो मंजरनामा सियासी है और पार्लिमान के अंदर है वो पूरी कौम जाग रही है, देख रही है कि क्या हो रहा है। और बड़ी खबर है, बड़ी डेवलपमेंट है और इसके पीछे एक खबरों का अंबार है, मालूमात का अंबार है जो आपके साथ शेयर करना है। कुछ तज्जिया भी है और आईनी तरमीम तो हो गई और बिलावल भुट्टो जरदारी तो छा गया। हुकूमत मुस्लिम लीग नून पीछे मौजूद थी, देख रही थी कि इसके लिए इत्तेफाक राय कैसे होता है। सारा जो एक ये टास्क था, ये जिम्मेदारी थी, ये बिलावल भुट्टो जरदारी के पास थी और मौलाना के घर का मोर्चा तो बिलावल ने नहीं छोड़ा और आखिरकार मौलाना को राम कर लिया। लेकिन इसमें जो खबरें बाहर आती रहीं कि मौलाना नाराज और मौलाना किसी बात पे खफा, वो सब सियासी तौर पे तो वो चलता है, लेकिन अब हम पूरे वसूख से आपको ये बता सकते हैं कि इस सारे मामले में मौलाना ने जो किरदार अदा किया है वो शायद बिलावल भुट्टो जरदारी से भी बड़ा किरदार अदा किया है। मौलाना ने आईनी तरमीम के लिए एक वसी तर जो इत्तेफाक राय है उसके लिए कोशिश की है, क्योंकि जो आईनी तरमीम है वो कोई आम लेजिस्लेशन नहीं है, वो आइन में तरमीम है और उसके लिए पूरी पार्लिमान से एक आवाज आना बहुत जरूरी होता है। और चूंकि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ है वो एक बड़ी ओपोजिशन जमात है और उसके अरकान की हमायत के बगैर 2/3 अक्सरियत भी पूरी नहीं हो रही थी कौमी असम्बली और सेनेट से। इसके अलावा भी माजी में जितनी भी आईनी तरमीम हुई हैं और ख़ास तौर पे जब हम 18वीं तरमीम की बात करते हैं तो वो इत्तेफाक राय से होती हैं। तो मौलाना ने यहाँ पर तहरीक इंसाफ को इंगेज करने के लिए, साथ शामिल रखने के लिए जो कोशिशें की हैं वो इस नहज पर पहुंच चुकी हैं कि अब एक मौका और तहरीक इंसाफ को मिला और दिया गया और उसके लिए जो अडयाला में एक मुलाकात करवाई गई, उसकी इजाज़त दिलवाई गई और उस मुलाकात को भी सराहा है मौलाना फजलुर रहमान ने और उसमें कहा है कि मुझे उसमें से भी उम्मीद नज़र आती है। तो अब होगा क्या? होगा ये कि जो मसवदा तैयार हुआ उसमें यकीनी तौर पे जो मुस्लिम लीग नून ने शुरू में एक मसवदा तैयार किया था इस 26वीं आईनी तरमीम, वो तो बिल्कुल एक तरफ हो गया है। अब जो मसवदा फाइनल हुआ है वो मौलाना और पीपल्स पार्टी दोनों की जो अरकरेजी है उसका वो मसवदा है, वो हतमी तौर पे वो फाइनल है, कोई उसमें इख्तलाफ नहीं है। उसमें जो सबसे बड़ी बात है वो आईनी बेंच की है, वो जो बिलावल भुट्टो जरदारी का और पीपल्स पार्टी का ये मुतालबा था, उसमें बाकी जमातें भी मुतफिक थी। आईनी अदालत की बात थी, लेकिन आईनी जो बेंच है, कहने को ये आईनी बेंच है लेकिन असल में ये भी आईनी अदालत ही है। और उससे बढ़कर जो नए चीफ जस्टिस की तैनाती का जो तरीकाकार है वो भी तय है। इसमें 3 रुकनी जो सीनियर मोस्ट जजेस का पैनल, वो एक पार्लिमानी कमेटी जो है वो उस पैनल में से नए चीफ जस्टिस का इंतखाब करेगी। वो कौन होंगे, क्या होगा, उस पर हम बिल्कुल अलग बात करते हैं। आज हम सिर्फ इस सारे सियासी अमल पे बात करते हैं कि इसमें पीपल्स पार्टी और मौलाना ने जो एक ये कंसेंसस, जो इत्तेफाक राय हासिल किया है, ये बहुत अहम है। और इसमें सबसे अहम मैं समझता हूं कि ना सिर्फ जो सियासी जो इस वक्त फरीक हैं, जमातें हैं, पार्टियां हैं, उनका इसमें एक रोल है, साथ ही साथ रियासत के जो तमाम मुतलका फरीक हैं वो भी इसमें, उनकी सपोर्ट भी है। क्यों मैं ये बात क्यों कर रहा हूं? क्यों जब आप अडयाला में एक खसूसी रिक्वेस्ट पर पीटीआई के वफद को इजाजत दिलवाते हैं तो क्या वो इजाजत बगैर एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के मुमकिन है? बिल्कुल नहीं। तो फिर एक रोल तो आ गया। तो ये जो रोल है इसमें जुडिशरी है, उसका भी एक अहम रोल है। हां, जुडिशरी का जो अहम रोल है उसका क्रेडिट और सेहरा वो काजी फायज ईसा को जाता है
کہ انہوں نے وہ تمام رکاوٹیں جو ماضی میں عدالتیں کھل جاتی تھی ایسے موقعوں پہ اور آئینی ترامیم یا قانون سازی سے روک دیا جاتا تھا اور پارلیمان کو کردار ادا نہیں کرنے دیا جاتا تھا، تو قاضی فائز عیسیٰ نے وہ تمام جو جوڈیشل انکروچمنٹ ہے اس کا راستہ روکا اور ایک جو پارلیمنٹ کی جو بالادستی ہے اس کو یقینی بنایا. یہ بہت بڑا جوڈیشری کا ایک کریڈٹ ہے اور ایک رول ہے. یہ جو آئینی ترمیم منظور ہونے جا رہی ہے، اب تو میں کہتا ہوں کہ منظور ہو گئی ہے. ظاہر سی بات ہے منظور تو پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے جب ہوگی تو ہم اس کو تبھی کہیں گے، لیکن ہم ایک کہہ سکتے ہیں کہ اب یہ رک نہیں رہی، اب یہ رک نہیں سکتی. تحریک انصاف کے پاس جو یہ موقع ہے اپنی سیاست بچانے کا اور ملک کے لیے، قومی یکجہتی کے لیے، پارلیمان کی مضبوطی کے لیے اپنے آپ کو ایک مثبت اس کا جو طرز عمل ہے اس کا مظاہرہ کرنے کے لیے پی ٹی آئی کے پاس یہ آخری موقع ہے. عمران خان کو جو اس کے ساتھ ملنے گیا تھے انہوں نے جو سمجھانے کی کوشش کی اور جو وہاں سے چیزیں سامنے آئیں، اور وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے، اس پہ بھی ہم ضرور بات کریں گے. اور اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ تحریک انصاف اگر مولانا کی بات مانتی ہے، جو لیڈر اس کی پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے، میں اس تحریک انصاف کی بات کر رہا ہوں، اور بیرسٹر گوہر، اسد کیسر، عمر ایوب، یہ جو سارے لیڈر ہیں، لیکن اگر مجبور ہوتے ہیں اور جیسے پہلے ہوتے چلے آئے ہیں تو نمبر گیم ایشو نہیں ہے. میں بار بار پہلے بھی کہتا آیا ہوں، اب بھی کہہ رہا ہوں، نمبر گیم اس آئینی ترمیم کی منظوری میں بالکل بھی رکاوٹ نہیں ہے. حکومت کی تیاری پہلے دن سے تھی اور اس وقت بھی ہے، کوئی ایشو نہیں ہے. ایون مولانا بھی ساتھ نہیں دیتے تب بھی نمبر گیم پوری ہے. لیکن چونکہ آئینی ترمیم ہے اور اس میں مولانا اور تحریک انصاف ہے، اس کو منوانا، اس کو راضی کرنا یہ بڑا اہم تھا. تو مولانا تو مان گئے. اب مولانا نے جو تحریک انصاف سے ٹائم لیا ہے، یا تحریک انصاف نے ایک دن کا اور ٹائم لیا، تو ایک دن کی اور بات ہے. اب تو دن بھی نہیں ہے، 12 گھنٹے ہیں. آپ یہ ویلاگ دیکھ رہے ہوں گے تو پھر اس وقت اگلے دن کی گہما گہمی شروع ہو چکی ہوگی پارلیمنٹ کے اندر، اور سینٹ اور قومی اسمبلی سے یہ منظور ہو چکا ہوگا. 26ویں آئینی ترمیم یہ منظور ہونے کے بعد پاکستان کا سیاسی منظرنامہ یکسر بدلنے جا رہا ہے. اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہ ہوگا کہ ہمارے ایک دوست ہیں جرنلسٹ، وہ کہتے ہیں راوی چین ہی چین لکھے گا. خیر ہم یہ نہیں کہتے، کیونکہ پاکستان کے جو مسائل ہیں، جو ایشوز ہیں، اس میں اتنی آسانی سے چین نہیں آنے والا. ابھی بہت ہی گھمبیر مسائل موجود ہیں. یہ ایک صرف ایشو ہے جو عدالتی اصلاحات کا ہے، اور جو عدلیہ سے ایک رکاوٹ مسلسل چلی آ رہی ہے پارلیمان کو کام کرنے سے روکنے کے لیے، جو آئینی مسائل ہیں اس کی طرف سارا فوکس ہوتا ہے. جو انصاف کے تقاضے ہیں اس پر فوکس نہیں ہوتا. یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی اس 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد، اور حکومت کو کام کرنے کے لیے ایک کمفرٹیبل انوائرمنٹ ملے گی. اس کو سپریم کورٹ سے اس کو بار بار انتظامی معاملات میں، حکومتی معاملات میں مداخلت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. نئے چیف جسٹس کون ہوں گے یہ بالکل ایک علیحدہ چیپٹر ہے. وہ جو بھی ہوں گے، جب یہ آئینی ترمیم منظور ہو جائے گی تو وہ پھر اس آئین کے تحت ہی کام کریں گے. اس میں ان کے پاس سوموٹو کا جو یہ ایک بے لگام گھوڑا ہے وہ اختیار بھی نہیں ہوگا. اس کے ساتھ جو آئینی معاملات ہیں وہ آئینی بینچ دیکھے گا. اس کے ساتھ حکومت کے جو ایشوز ہیں اس میں خواہ مخواہ کی مداخلت نہیں ہوگی. اب فرض کریں چیف جسٹس اب یحییٰ آفریدی ہوتے ہیں یا کوئی اور، تو کوئی ایشو نہیں ہوگا. تو یہ بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. مولانا کا راضی ہونا پاکستان کے سیاسی نظام کو استحکام دینے کے مترادف ہے. پی ٹی آئی کے پاس یہ، پھر میں بتا رہا ہوں اس ویلاگ کے آخر میں، کہ یہ آخری موقع ہے اپنی سیاست بچانے کا، اپنی پارٹی بچانے کا، اور اپنے قائد جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی اڈیالہ میں موجود ہیں ان کو کوئی تھوڑا بہت ریلیف دلانے کا. تو دیکھتے ہیں کوئی اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، سیاسی فیصلے کرتے ہیں، یا اسی راہ پہ گامزن رہتے ہیں کہ جو ان کو بانی پی ٹی آئی، کیونکہ ان کا جو ایجنڈا ہے وہ تو بڑا خوفناک ہے، اس کو ہم پھر ابھی نہیں چھیڑتے، کیونکہ وہ اس پہ بات کریں گے تو یہ سارا
جو سینیریو ہے اس کو ہم اس کی اہمیت ہم کم کر دیں گے، کیونکہ وہ تو بات ہی کچھ اور ہے. اگر اس پہ جائیں گے تو پھر تو شاید اتفاق رائے اس ملک میں ہو ہی نہ. عمران خان کو تو مائنس کرنا پڑے گا پی ٹی آئی کو. دیکھتے رہیے ہمارا ویلاگ. کل بھی ہم اس پہ آپ سے بات کریں گے اور جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ آپ سے ضرور شیئر کریں گے. اس میں آپ صرف یہ ایک دیکھ لیجئے کہ جو پارلیمنٹ کے اندر ایکٹیویٹیز ہیں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں، اگر آپ ہمارے پرانے ویلاگز بھی دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ ہم نے کوئی لمبی نہیں چھوڑی. جو کہا وہ ہوا. اجازت دیجئے. اللہ حافظ.